ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر فیصل نے کہا ہے پاکستان خطے کا واحد ملک ہے جس نے دہشت گردوں کے منظم گروپوں کے خاتمے کے لیے جامع آپریشن کیا، تاہم افغانستان میں داعش اور دیگر دہشت گرد گروپوں کی موجودگی خطے کے لیے خطرہ ہے۔ اسلام آباد میں ہفتہ وار بریفنگ دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل نے بتایا دوہری شہریت والے ملازمین کی فہرست سپریم کورٹ میں جمع کرا دی ہے، فیملیز کی دوہری شہریت کی معلومات جلد عدالت کو مہیا کر دی جائیں گی۔ ترجمان نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا افغانستان میں داعش اور دیگر دہشت گرد گروپوں کی موجودگی خطے کے لیے خطرہ ہے، پاکستان خطے کا واحد ملک ہے جس نے دہشت گردوں کے منظم گروپوں کے خاتمے کے لیے جامع آپریشن کیا، خطے میں امن کے لیے ہمارا بھرپور کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔